अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हो रही है कि वंस अगेन एमए पॉडकास्ट का सिलसिला हम दोबारा से इंशाल्लाह ताला आप लोगों के लिए शुरू कर रहे हैं और वील बी डूइंग इट रेगुलरली। और बहुत सी रिक्वेस्ट आ रही थी मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर, बट वन स्पेशल टॉपिक जिस पे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट काफ़ी अरसे से आ रही है, दैट इज़ के ऑब्वियसली औलाद एक बहुत बड़ी नेमत होती है और माँ बाप बहुत दुआएं करते हैं औलाद के लिए, नेक साले औलाद के लिए, और बड़ी ख्वाहिश होती है सबकी, ज़ाहिर है औलाद के साथ खेलें, औलाद को देखें, औलाद को ग्रो करें, औलाद की तरबियत करें। बट समटाइम्स इट हैपन्स कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से अल्लाह ब्लेसेस द पेरेंट्स विद अ स्पेशल चाइल्ड। तो उसमें ये रिक्वेस्ट आ रही थी कि एक ऐसा पॉडकास्ट किया जाए जिसमें उन पेरेंट्स को मुखातिब किया जाए जिनके बच्चे किसी डिफ़िकल्टी से गुज़र रहे हैं, मे बी ऑटिज़म या कोई और मेंटल रिटार्डेशन और इन सर्टन केसेस फिज़िकल डिसेबिलिटी एंड थिंग्स लाइक दैट। सो आई थॉट कि व्हाई नॉट स्टार्ट एमए पॉडकास्ट विद दिस टॉपिक इंशाल्लाह ताला, बिकॉज थ्रू दिस टॉपिक वी कैन गिव अ लॉट ऑफ होप एंड वी कैन टेल सो मच फ्रॉम आवर इस्लामिक सोर्सेज, कुरान एंड हदीस, कि क्या क्या बशारतें हैं उन माँ बाप के लिए। और ऑब्वियसली हम इंसान हैं। मुझे बाकायदा ये रिक्वेस्ट करते हुए एक दो फैमिलीज़ ने कहा भी कि कभी कभी हिम्मत भी टूट जाती है, कभी कभी मायूसी भी होती है, कभी कभी बहुत अजीब भी लगता है कि हमारे साथ ये क्यों हुआ। इस तरह के जुमले भी पेरेंट्स कह जाते हैं, इंसान है। बट एनी हाउ, इंशाल्लाह आज खुशी की बात यह है कि मैंने जिनको स्टूडियो में बुलाया है, रियल लाइफ केस स्टडी आपके सामने इंशाल्लाह आप लोग जानते हैं उन्हें, आंटी आसिया, मदर ऑफ़ मोहिरा लुकमान, और माशाल्लाह मेरे बहुत पॉडकास्ट हैं इनके साथ, बहुत अरसे से इनके साथ मेरा ताल्लुक़ है, अल्हम्दुलिल्लाह 14-15 साल से। और आप लोगों को शायद पता है, नहीं पता है कि मोहिरा भाई के भाई मुसन्ना मैम आसिया के जो बेटे हैं, माशाल्लाह आज वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और इनसे भी बहुत पुराना ताल्लुक़ है और मीडिया का काम करते हैं, फ्रीलांसिंग करते हैं। माशाल्लाह ही इज़ अ वेरी प्रोडक्टिव इंडिविजुअल। तो आज ख़ास मैंने उन्हें भी दावत दी है। इंशाल्लाह पूछूंगा मैं आंटी से भी कि व्हाट वर सम ऑफ द चैलेंजेस। ज़ाहिर है मुसन्ना और आंटी का जो ताल्लुक़ है बड़ा खूबसूरत ताल्लुक़ है, इस पे मैं स्टोरीज़ भी सुनूंगा आंटी से इंशाल्लाह, फ़र्स्ट हैंड स्टोरीज़। सो लेट्स वेलकम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। थैंक यू फॉर हैविंग अस। जज़ाकिल्लाह खैर। माशाल्लाह रिज्यूम कर लिया आप। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मुसन्ना अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व कैसे हैं, रहमतुल्लाहि खैरियत से हैं? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का रियली शुक्र। गुड टू हैव यू माशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। और अल्लाह ताला आपको बरकत दे, आमीन। अल्लाह ताला आपकी तमाम एफ़र्ट्स को कबूल करे। माशाल्लाह दावत का काम करते हैं आप, बड़ा प्रोडक्टिव काम करते हैं माशाल्लाह। सो गुड टू हैव यू बोथ। सो जैसे मैंने बात की कि औलाद बहुत बड़ी नेमत है और पेरेंट्स की बड़ी ख्वाहिश होती है औलाद की, और अल्लाह जिसे दे दे तो ये इटसेल्फ अल्लाह का बहुत बड़ा करम भी है, ब्लेसिंग भी है। बट जो मैंने बात की कि समटाइम्स इट हैपन्स कि अल्लाह कोई आजमाइश भी ले लेता है, तो आई विल लाइक यू टू हाईलाइट इंशाल्लाह ऑन दिस। लेट्स बिगिन विद दिस। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। औलाद इंसान की एक बहुत बड़ी ज़रूरत है। और आप ये देखिए कि औलाद जो होती है ना, वो इंसान की ना तो तख्लीक होती है, ना इंसान की मलकियत होती है, ठीक है। और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने औलाद नहीं पकड़ी। और अल्लाह ताला एक और जगह पे फरमाते हैं कि अगर उसने औलाद पकड़नी होती तो किससे पकड़ता? अपनी मखलूक में से किसी को पकड़ता ना, क्योंकि उसका सानी तो है नहीं है। सही। इसका मतलब ये है कि इससे हमें ये समझ आती है कि इंसान की जो औलाद होती है वो दर हकीकत एक एनेक्सेशन होती है, एक सेम प्रेजेंस की, एक पर्सनैलिटी की, बस वो एक कंटिन्यूएशन होती है, ठीक है ना। ये कोई अलग से पार्ट नहीं होती है। तो चूँकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो है वो ज़ात का कोई ऐसा वो सिलसिला हो नहीं सकता, लिहाजा उसकी औलाद नहीं है, बाकी सारी उसकी मखलूक है, उससे वो मोहब्बत करता है और अपनी मखलूक को उसने पैदा किया रहम करने के लिए। तो औलाद के साथ इंसान का जो ताल्लुक़ होता है वो ये होता है कि ठीक है नस्ल को आगे बढ़ाना, एक जैसे अभी हम बात कर रहे थे, लेकिन आप कभी देखिएगा कि हम अपनी औलाद के अंदर वो ख्वाब पूरे करना चाहते हैं जो हम नहीं बन सके थे, ठीक है ना। ऐसा ही है ना मुसन्ना, हम जब अपने बच्चे जो है ना उनको ग्रो होता देखना चाहते हैं, एक्सपेक्टेशन होती है अल्लाह औलाद देगा, तो बंदा उसी दिन से प्लान बनाना शुरू कर देता है। ऐसा ह्यूमन बीइंग हमने ग्रो करना है कि बस जिसकी मिसाल ना हो। सही, ऐसे ही हर माँ बाप की। true. और हम अपने औलाद को वहाँ पे सामने आसमान पे देखना चाहते हैं किसी बड़े से सितारे की तरह और वगैरह। तो उसमें ये होता है कि नॉर्मल बच्चे जो हैं
اس میں بھی ہماری ایکسپیکٹیشنز کچھ پوری ہوتی ہیں, کچھ نہیں پوری ہوتی ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ تو ہر انسان کو ایک انڈیویجول کی طرح جو ہے نا وہ پیدا کرتا ہے. تو کبھی کبھی پھر کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو آزما بھی لیتا ہے. اچھا, پہلے اس کو ہم آزمائش کہا کرتے تھے, آج ہماری جو ماڈرن دنیا ہے نا, آج بھی اس کو بھی بلیسنگ کا نام دیتی ہے. اور ہماری جو پازیٹیو سائیکالوجی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اگر ایک انسان کے اندر کچھ کمیاں ہوتی ہیں تو اس کے اندر کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ پھر خصوصیات بھی ڈال دیتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ان کو اسپیشل چائلڈ کہتے ہیں, ٹھیک ہے. یا پھر مجھے یاد ہے کہ جب ہم یو اے میں تھے تو ان کا نام انہوں نے دیا ہوا تھا کہ پیپل آف ڈٹرمینیشن, ٹھیک ہے, پیپل آف ڈٹرمینیشن. صحیح ہے نا, تو ٹھیک ہے نا, جو جتنی اسٹرگل کرتا ہے اس کو دنیا میں اتنی زیادہ اللہ تعالیٰ, تو اللہ نے اولو الامر, اولو العزم, جی جی جی, حقیقت تو ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے. لیکن انسان بڑا کوتا نظر ہے نا. تو میں مسنہ کے سلسلے میں مجھے یاد ہے کہ اس کانسیپٹ کی مجھے سمجھ نہیں آتی تھی. مسنہ میرے ماشاءاللہ چوتھے بچے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے جب مجھے یہ دے دیے تو شروع میں تو کچھ سمجھ ہی نہیں آئی, لیکن 1.5 مہینے کے بعد جب سارے ڈائگنوسس ہو گئے تو پتہ چلا کہ یہ ایک ایسی اسپیشل کنڈیشن میں ہے, ایکونڈروپلیزیا, کہ جس کو آپ نیکسٹ ٹو نیچرلی لے سکتے ہیں. یہ کوئی ڈسیبلٹی نہیں ہے, بٹ دس از دی تھنگ, یہ ہو گیا تو بس ہو گیا. ایک کروموزومل کوئی ڈس آرڈر کہہ لیں, کچھ جو بھی اپنے اس کو کہنا, ڈس آرڈر تو نہیں کہا جائے گا, کوئی بیماری نہیں ہے, لیکن ایسا ہو جاتا ہے. اور کیا ہوتا ہے کہ ہر 10,000 میں سے کوئی ایک ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ مسنہ کو ڈسیبلٹی کا سرٹیفکیٹ بھی نہیں ملتا. یہ آپ سمجھ لیجیے کہ انسانوں کی وہ اسی میں سے ایک ہے. تو مجھے یاد ہے کہ میں بہت ڈیپ ڈپریشن میں چلی گئی تھی, کیونکہ پہلے 3 بچے, صحت مند, وہی جو ہمارے جو خواب ہوتے ہیں نا, اور وہ دنیا کے سارے اسٹینڈرڈ پہ پورے اترتے, اور اللہ تعالیٰ نے یہ مجھے بچہ دیا. اور میں دیکھتی تھی اپیرنٹلی کچھ بھی کمی نہیں تھی, ہنستا تھا, مسکراتا تھا, ماں کے دل کو اسی طرح بھاتا تھا جیسے دوسرے بچے بھاتے تھے. لیکن لوگ کہتے تھے کہ اس میں کمی ہے, کمزوری ہے, جی یہ جو بڑا ہوتا جائے گا, قد نہیں بڑھے گا, بازو لمبے نہیں ہوں گے, ٹانگیں لمبی نہیں ہوں گی. تو میں اچھی بھلی ڈپریشن میں چلی گئی 7-8 مہینے کے لیے. اور مجھے یاد ہے کہ اس میں میرے ذہن میں ایک ہی بات گھسی ہوئی تھی, اور وہ نکلتی تھی ہی نہیں. میں نظروں سے نا, یہ اللہ کا میرے ساتھ بہت بڑا احسان ہے مسنہ کے سلسلے میں, کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ڈاکٹروں سے نہیں آزمایا, مجھے ہسپتالوں میں جا کے آپریشن نہیں کرانے پڑے وغیرہ وغیرہ. حالانکہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب ان کا ڈائگنوسس ہوا تو ایک بہت بڑے ڈاکٹر تھے, ڈاکٹر عمر عادل. اچھا وہ بھی کرتے ہیں, ایک وہ بھی ہیں, یوٹیوب فگر بھی ہیں, انفلوئنسر بھی ہے. ہاں, ڈاکٹر عمر صاحب عادل کو تو ہم بھول چکے ہیں, لیکن مجھے یاد ہے میں ان کے پاس جایا کرتی تھی. تو ان دنوں یہ نئے جو ہے نا اس میں وہ آئے تھے, تو انہوں نے, مجھے یاد ہے کہ میں ان کو کہتی تھی, ایک ہوتا ہے ایک آرٹیفیشیل لمب لینتھننگ کا, ایک ہوتا ہے جو زیادہ بیوٹی کانشیس ہوتے ہیں نا, وہ اپنے قد بڑھانے کے لیے یہ والے کام کرتے ہیں, جاپان وغیرہ میں ایسا ہوتا ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ ابھی میرے بیٹے کا آپریشن کر دیں, بس آپ کریں. کہ وہ اس میں ہوتا کیا ہے کہ انسان کی ہڈی جو ہے نا وہ جڑتی ہے نا, خود بخود جڑتی ہے. جب ہڈی ٹوٹ جاتی ہے تو خود بخود وہ گرو کرتی ہے اور جڑ جاتی ہے. تو اس کو وہ کیا کرتے ہیں, اس پروسیس کو وہ تھوڑا سا نا, ایک وہ 2 ہک میں ڈال کے تو ہڈی کو تھوڑا لمبا کرتے جاتے ہیں, اور اس سے 1.5 سال بھی لگ جاتا ہے کئی دفعہ. اور وہ مجھے یہ کہا کرتے تھے, آپ یہ بتائیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک نارمل بچہ دیا ہے جس کے لیے آپ کو ڈاکٹروں کی ضرورت نہیں ہے, اور آپ اس کو کیوں تکلیف میں بھیجنا چاہتی ہیں. اینی وے, یعنی ایک بہت مشکل وقت تھا. اس میں یہ ہوا کہ میرے جو بھائی ڈاکٹر حمزہ ہے نا, یہ میرے سب سے چھوٹے بھائی ہیں, ڈاکٹر حمزہ مدنی جو ہیں, جی. تو اس وقت یہ بالکل ہی 14-15 سال کے تھے. اور پتہ ہے وہ چھوٹے ماموں کو بہت ہی پیار ہوتا ہے اپنے بھانجے بھتیجیوں سے, تو بہت ان کو پیار کرتے تھے. مسنہ بھی بڑے پیارے تھے, بالکل بہت خوبصورت مسکراہٹ, وہی 7-8 ماہ کی عمر, کلکاریاں اور جیسے ہوتا ہے. تو حمزہ تو بہت پیار کرتے تھے. تو میں نے ایک دن حمزہ کے سامنے یہ بات کہی کہ میں نے کہا کہ پتہ نہیں ماں کے کیا قصور تھے یا والدین کی کیا گناہ تھے کہ اللہ نے سزا میرے بچے کو دی ہے. اچھا, حمزہ اس وقت بہت چھوٹے تھے, آج تو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا اقبال دیا ہے. سوچتے رہے, اس کو پیار کرتے رہے, سے کھیلتے رہے, اور کچھ دیر بعد کے کہنے لگے کہ آپا یہ بتائیں, یہ کسی گناہ کی سزا ہے یا کسی نیکی کی جزا ہے؟ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ ان جملوں میں سے ایک ہے جنہوں نے میری زندگی بدلی. That was the turning point کہ میں نے اپنے آپ سے کہا, اس نے کہا کہ یہ نیکی کی جزا ہے کہ کسی گناہ کی سزا ہے. اور وہ اتنے چھوٹے تھے کہ ان کو بھی شاید اس بات کی اتنی سمجھ تھی ہی نہیں تھی, اور میرا خیال ہے ان کو یہ بات یاد بھی نہیں ہوگی. لیکن مجھے یاد ہے کہ this gave me another perspective to think about things. ٹھیک ہے, تو ماشاءاللہ اس کے بعد اللہ نے توفیق دی, توفیق دینے والی اللہ کی ذات ہے ماشاءاللہ. مسنہ جو ہے ماشاءاللہ جی, ماشاءاللہ ایسے ہی جی آپ کے سامنے ہے, ایسے ہی اکمپلشڈ, وہ جو دنیا داری کے ٹرمز کے مطابق تو کوئی ایسی بات نہیں ہے.